बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तुरदा बि अन तुसल्लि अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पीर मुरीद को अल्लाह का प्यारा कैसे बनाता है, कौन से काम में लगा देता है जिससे ये मुरीद जो अब तक आम था अल्लाह तबारक व तआला का प्यारा बन जाता है, यानी अल्लाह उससे मोहब्बत करने लग जाता है। एक हदीस पाक में है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे सामने कसम खाकर ये कह सकता हूँ, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कसम खाने की कोई ज़रूरत नहीं, आप जो फरमाते बरहक है। मगर जब अल्लाह और रसूल किसी चीज़ की कसम खाने की तरफ इशारा करते हैं तो उसका मतलब ये होता है कि इस बात की अहमियत को और बताना चाहते हैं, यानी ये बात बहुत अहम है। सरकार फरमाते कि अगर तुम चाहो तो मैं कसम खाकर ये कह सकता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला को वही लोग महबूब हैं जो उसके बंदों में अल्लाह ताला की मोहब्बत के जज्बे को बेदार करते हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला को वो लोग महबूब हैं जो अल्लाह के बंदों के दिलों में अल्लाह के लिए जज्बे मोहब्बत बेदार करने की कोशिश करते हैं और उनको अल्लाह का महबूब बनाने की कोशिश करते हैं। सिर्फ़ यही नहीं बल्कि इस मकसद की तकमील के लिए, यानी ताकि ये इसमें कामयाब हो जाएं, तकमील के लिए हमेशा सरगर्म रहते हैं। यानी उनकी कोशिश ये होती है कि हर आम बंदे को अल्लाह तबारक व तआला के दरबार का ख़ास बंदा बना दिया जाए, तालीम व तरबियत और आदाब सिखाकर। मफ़हूम इस बात का ये हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला को वो लोग बहुत महबूब हैं, बहुत पसंद हैं, बहुत दोस्त हैं जो अल्लाह के बंदों के दिलों में अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत पैदा करने की कोशिश करते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जिस सिफत का तज़किरा फरमाया, आपने इरशाद फरमाया, ये वो औसाफ हैं, जो ये वो मरातिब हैं जो मशाइख़ीन किराम की ये शान है, यानी ये काम अल्लाह के बंदों में अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत पैदा करने की कोशिश में ख़ास महारत पीराने किराम के अंदर मौजूद है, जो मसनद इरशाद पर बैठे हुए हैं। उनका मेन मकसद है कि इन अवाम को तालीम करके बारगाह के आदाब सिखा दिए जाएं ताकि ये बारगाह के महबूब बन जाएं। ये काम मशाइखीन का है, दावत इल्लाह का है, जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ दावत दे करके लोगों को लाते हैं। पीराने कराम लोगों को खुदा की तरफ बुलाते हैं और खुदा के बंदों का रिश्ता खुदा से जोड़ते हैं। यानी मशाइखीन अपने मसनदों पर बैठ करके सिर्फ नजराने ही नहीं वसूलते, उनका मेन मकसद है कि मखलूक खुदा को बुलाओ और तालीम और आदाब सिखा करके अल्लाह तबारक व तआला के कुर्ब में उनको पहुँचा दो। खुदा की तरफ दावत देने और बुलाने में खुदा के बारगाह में इन्होंने मकबूलियत पाई हुई है। अल्लाह तबारक व तआला इसी काम की वजह से, इसी नेक मकसद की वजह से अल्लाह ने इनको पसंद फरमाया हुआ है और खुदा उनसे मोहब्बत करने लगता है। इसी वजह से तसव्वुफ़ के तरीक़ा और तरीक़े तसव्वुफ़ में पीर का मर्तबा बहुत ही आला और अफजल है। बल्कि इस दावत इल्लाह में ये मशाइखीन पैगंबरों की नियाबत करते हैं। बात समझ में आई? जैसे तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम आए, उन्होंने मखलूक को बुलाया दावत दे करके और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ उन्होंने पहुंचा दिया। जो अंबिया का काम था ये वही काम पीराने उज़्ज़ाम का है। यानी मशाइख जो पीर कामिल मुर्शिद हादी जो होता है वो मखलूक को, उसके बंदों को बुलाता है और अल्लाह तबारक व तआला तक पहुँचाता है। वो यही काम जो अंबिया का था, इसीलिए इनको अंबिया का नायबीन कहा जाता है। यानी इस काम में ये अंबिया की नियाबत करते हैं। पीर अपने मुरीद में अल्लाह ताला की मोहब्बत इस तरह पैदा करता है कि वो इसको रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इत्तिबा और पैरवी के रास्ते पर लगा देता है। अब बंदा अल्लाह तबारक व ताला का महबूब कैसे बनेगा? वो उसके महबूब की पैरवी और इत्तिबा करके। बात समझ में आई? क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला खुद फरमाता है, जिसका मफहूम किस तरह है, कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि ए महबूब, जिसका मफहूम कुछ इस तरह है कि आप फरमा दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी और इत्तिबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करने लगेगा।
پھر سے سنیں، آپ فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی اور اتباع کرو، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کی وجہ اس کے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پیروی اور آپ کی اتباع ہی ہے۔ تو شیخ کامل، پیر کامل عوام کو جب اس کے قریب کوئی آتا ہے مرید کر کے اس کو سب سے پہلے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی پہ لگاتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ پیر مرید کے دل میں اللہ کی محبت اس طرح پیدا کرتا ہے کہ وہ مرید کو تزکیہ نفس کے راستے پر چلاتا ہے، یعنی اس کے نفس کے اندر پاکیزگی کی جو صورت ہوتی ہے وہ پیدا کرتا ہے۔ تزکیہ کا مطلب یہ ہوتا ہے، یعنی اصطلاح تصوف کے اندر یہ چیزیں اکثر استعمال ہوتی ہے۔ تزکیہ نفس کیا ہے؟ یعنی تزکیہ اس چیز کو کہتے ہیں، تزکیہ نفس یعنی نفس کو پاک کرنا کن چیزوں سے؟ جو ان کے اندر حیوانی یعنی درندوں والی صفت ہے۔ ہر انسان کا نفس اپنے اندر جو موجود ہے وہ الگ الگ شکل میں ہے۔ کسی کا نفس کتے کی طرح، کسی کا نفس لومڑی کی طرح شاطر ہے، کسی کا نفس کوے کی طرح حرص کرنے والا ہے۔ یعنی طرح طرح کے رذائل ہمارے نفس کے اندر موجود ہیں، ہمارے نفس کی الگ الگ برائیاں ہیں۔ تو تزکیہ نفس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے نفس کے اندر جو خرابیاں ہیں، جو بری صفتیں ہیں، جو بری عادتیں ہیں، اس کو ختم کر کے اس کے اندر ملکی اوصاف پیدا کر دینا، یعنی فرشتوں والے اوصاف ان کے اندر پیدا کر دینا۔ نفس کو سیدھا سیدھا معنی ہوتا ہے کہ نفس کو آلودگی سے یعنی گندگی سے پاکیزگی کی طرف لے آنا۔ اب نفس کے اندر ایک خرابی ہے تو اس کی اصلاح کے لیے پیر و مرشد جو ہوتا ہے، پیر کامل، وہ ریاضت دیتا تاکہ نفس کی وہ خرابی دور ہو جائے۔ یعنی نفس سے تمام طرح کی مذموم اوصاف کو ختم کر کے اس کے اندر فرشتوں والی صفت یعنی صفت ملکی اس کے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور جب نفس امارہ پاکی کی طرف آ جائے، ان ریاضات کے بعد پیر کا کام ہے تزکیہ نفس کرواتا ہے۔ جب تزکیہ نفس یعنی نفس پاکیزہ ہو جائے، صفائی اس کی ہو جائے، پاکیزگی کی طرف نفس جو ہے اب جب آ جائے تو دل کا آئینہ روشن ہو جاتا ہے، یعنی آپ کا جو قلب ہے اس کے اندر روشنی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس میں عظمت الہی کی تجلیات چمکنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جمال توحید اس میں جلوہ فرما ہو جاتا ہے۔ یعنی جیسے ہی آپ کے نفس کے اندر یہ گندگی، یہ آلودگی ختم ہوئی، فوراً اسی کے ساتھ ساتھ جیوں جیوں آپ کی نفس کے اندر یہ گندگی ختم ہونی شروع ہو جاتی ہے، ویسے ہی آپ کے قلب کے اندر روشنی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس روشنی کے بڑھنے کے وجہ سے بندہ جو ہے، ظاہر سی بات ہے جب روشنی آئے گی تو اندھیرا ختم ہوگا، تو آپ کے اندر کی جو تاریکی ہے، آپ کے اندر کا جو اندھیرا ہے وہ دور ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس میں جمال الہی اور توحید اس میں جلوہ فرما ہو جاتے ہیں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید میں بندہ وہ ڈوب جاتا ہے، اور چشم بصیرت کی سیاہی، جلال قدم کے انوار اور کمال ازلی کے نظارے میں مصروف ہو جاتی ہے۔ یعنی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مشاہدے میں مصروف ہو جاتا ہے۔ جب آپ کے قلب کے اندر روشنی آئی تو بندے پر یہ اثر شروع ہو جاتے ہیں کہ بندہ اپنے مولا کی طرف مائل ہو جاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی تجلیات اس میں روشن چمکنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس تزکیہ کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بندہ اپنے رب سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ یعنی جیسے جیسے صفائی آنا شروع ہو جاتی ہے، قلب میں روشنی بڑھنا شروع ہو جاتی ہے، اور قلب کی روشنی جیسے جیسے بڑھے گی ویسے بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے لگ جاتا ہے۔ جیسا کہ ارشاد الہی ہے، قد افلح من زکاہا، جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا یعنی پاک کیا، اس نے فلاح پائی یعنی کامیاب ہوا۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ
قرآن پاک میں فرماتا ہے، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جس نے اپنے نفس کو پاک کیا وہ کامیاب ہوا، یعنی کہ آخرت کی کامیابی، روحانیت کی کامیابی نفس کی پاکیزگی میں ہی ہے۔ جب تک آپ کا نفس پاکیزہ نہیں ہوگا تب تک کہ آپ کا دل روشن نہیں ہوگا۔ یعنی کہتے ہیں کہ ہمارا قلب یہ روشن ضمیر ہے، تو روشن ضمیر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ روشن قلب ہے، اور قلب میں روشنی کب آتی ہے؟ جب نفس میں پاکیزگی آتی ہے، یعنی نفس کی پاکیزگی کے بغیر، یعنی تزکیے نفس کے بغیر قلب روشن نہیں ہو سکتا۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے قلب روشن کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ تو قلب روشن کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے نفس کو پاک کرو، اس کو پاکی کی طرف لے کر جاؤ، یعنی جب تک کہ نفس کا تزکیہ نہیں ہوگا تب تک کہ قلب کے اندر روشنی نہیں آئے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جو پیران عظام کا کام ہے مخلوق کو بلانا، ان کا تزکیہ نفس کرنا، تاکہ ان کا قلب روشن ہو، اور قلب روشن ہونے کے ساتھ ہی ساتھ تاکہ اس کے اندر عظمت الہی کی تجلیاں آنا شروع ہو۔ اللہ ان تمام مقاصد میں ہم سب کو کامیاب فرمائے، اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہم سب کے سارے قلوب کو روشن فرمائے، اور ہم سب کے نفس امارہ سے، ان کے رذیل صفتوں سے، اپنے فضل و کرم سے مولا کریم پاکیزگی پیدا فرمائے۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔